बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। दूसरे दिन सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने नमाज फजर में अपने लश्कर की इमामत की। फिर तवील दुआ मांगने के बाद उसने अपने सिपाहियों को किले की फसील के मुख्तलिफ हिस्सों पर हमलावर होने का हुक्म दिया। मंजनीकों से 28 दिन तक मुसलसल संगबारी की गई, यहाँ तक के सामने की फसील में बड़े बड़े शिगाफ पड़ गए और मुसलमान सिपाही किले में दाखिल हो गए। बाज मुअर्रिखीन का ख्याल है कि सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने बारूदी सुरंगें बिछाकर किले की फसील उड़ा दी थी। हमारा ख्याल है कि 1144 ईस्वी में बारूद इजाद नहीं हुआ था। ये ईसाई मुअर्रिखीन का झूठ और बहतान है। वो बारूदी सुरंगों का जिक्र करके ये साबित करना चाहते हैं कि किला शिकनी में सुल्तान इमादुद्दीन जंगी की जांबाजी और जंगी हिकमत अमली को कोई दखल नहीं था। बस ये बारूदी सुरंगों का कमाल था कि जोसलिन सानी के मजबूत किले की फसील जमीन बोस हो गई और इस्लामी लश्कर अंदर दाखिल हो गया। आज से 50 साल पहले शाह यरूशलेम गॉडफ्रे ने बैतुल मुकद्दस की फतह के वक्त जिस बेरहमी के साथ मुसलमानों का खून बहाया था, अहले ईमान वहशत और दरिंदगी के उस मंजर को अभी तक नहीं भूले थे और उनके सीने आतिश इंतकाम से दहक रहे थे। यही वजह थी कि सुल्तान इमादुद्दीन जंगी के सिपाही किला एडिसा की ईंट से ईंट बजा देना चाहते थे। उसी जज्बे के तहत मुसलमानों का हमला इस कदर शदीद था कि ईसाई सिपाहियों की सफ़ें दरहम बरहम होकर रह गई। खुद सुल्तान इमादुद्दीन जंगी के जोश का ये आलम था कि अपने मुहाफिज सिपाहियों को पीछे छोड़कर अकेला दुश्मन की सफों में घुस जाता था। जंग एडिसा में भी ऐसा कई बार हुआ। नजमुद्दीन अय्यूब और असदुद्दीन शीरको सुल्तान के दोष बादोष लड़ रहे थे। दोनों भाइयों ने कई मर्तबा सुल्तान को समझाने की कोशिश की, आप खुद को हलाकत में ना डालें, किसी फरमा रवा के लिए ये तरीका जंग मुनासिब नहीं। सुल्तान इमादुद्दीन जंगी अपने सिपह सलारों को सख्त लहजे में जवाब देता, हलाकत व आफियत सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है, कब्र की रात तो कब्र ही में कटेगी। फिर चंद घंटों बाद ही ईसाई फौजें पसपा होने लगी। मुसलमान सिपाही किले की बुलंद दीवारों को इंसानी खून में डुबो देना चाहते थे, मगर सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने एक सख्त फरमान के जरिए अपने फौजियों को ईसाइयों के कत्लेआम से रोका। आम शहरियों के साथ हथियार डाल देने वाले सिपाहियों को भी अमान बख्शी गई। फिर जब ये तूफान बलाखेज थम गया तो सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने तमाम कैदियों को रिहा कर दिया और ईसाइयों के घरों से लूटा हुआ माल भी उन्हें वापस कर दिया। एडिसा का हुक्मरान जोसलिन सानी किसी खुफिया रास्ते से फरार हो गया था। एडिसा की शिकस्त की खबर सुनकर पूरी ईसाई दुनिया में सफ़े मातम बिछ गई। यरूशलेम के एक पादरी शमून ने अपना गिरेबान चाक कर दिया और सर के बाल नोच डाले। बहुत देर तक सीना कूबी करता रहा, फिर गिरिया उजारी करते हुए आसमान की तरफ देखकर बोला, यसू मसीह अलैहिस्सलाम, तुम अपने नाम लेवाओं की मदद को नहीं आए, यहाँ तक कि ईसाई कसर इक्तदार का पहला अहम सतून गिर गया। मैं नहीं जानता कि अब मुसलमानों के कदम कहाँ रुकेंगे। ऐ मुकद्दस बाप, तू ही इन्हें रोक के हम बहुत आजिजो नातवा हैं। एक ही शिकस्त ने सलीबियों के होशो हवास उड़ा दिए थे। दूसरी तरफ मुसलमानों की मुसर्रत का ये आलम था कि अरबी के बड़े बड़े शायरों ने सुल्तान इमादुद्दीन की शान में तवील कसीदे लिखे थे। उलमा और मशाइख ने सुल्तान को मुहाफिज इस्लाम और मुजाहिद कबीर के अलकाब से याद किया। उसके साथ ही खलीफा बगदाद का फरमान जारी हुआ कि इमादुद्दीन जंगी का नाम खुतबात में शामिल किया जाए। एडिसा की फतह के बाद सुल्तान इमादुद्दीन जंगी नुसरत व फतह का परचम उड़ाता हुआ दरियाए फुरात के मशरकी इलाके की तरफ बढ़ा और कई शहर फतह कर डाले। उनमें सिरोज का मशहूर किला भी शामिल था। वो 541 हिजरी की एक स्याह रात थी जब सुल्तान इमादुद्दीन जंगी ने किला जाबर का मुहासरा कर लिया था और वो अपने खेमे में गहरी नींद सोया हुआ था। पहरे पर एक मुसल्ला गुलाम खड़ा था। जब रात आधी से ज्यादा बीत गई और हर तरफ सन्नाटा फैल गया तो वो गुलाम दबे कदमों अपने आका के खेमे में दाखिल हुआ और सुल्तान के सरहाने जाकर खड़ा हो गया। शम्मा की मध्यम रोशनी में गुलाम की नजरें सुल्तान के चेहरे पर मरकूज थी। फिर जब उसे पूरा इत्मीनान हो गया कि सुल्तान पर गहरी नींद का गलबा तारी है तो उसने आहिस्ता से तलवार निकाली और पे दर पे सुल्तान पर कई वार किए। 65 साला सुल्तान ने संभलने की बहुत कोशिश की, मगर खून इस कदर ज्यादा बह चुका था कि थोड़ी ही देर में इमादुद्दीन जंगी की मौत वाक़ हो गई। कातिल गुलाम रात के अंधेरे में फरार हो गया। लोगों का ख्याल है कि किला जाबर के हाकिम ने जरे कसीर देकर सुल्तान के गुलाम को खरीद लिया था, लेकिन हकीकत यह है कि इमादुद्दीन जंगी का वो गुलाम अपने अकीदे के एतबार से बातनी था और हसन बिन सबा का पैरोकार। अगरचे शैतान हसन बिन सबा को मरे हुए काफी अरसा गुजर चुका था, मगर उसके फिदाई दुनिया भर में फैले हुए थे।
اور مسلمانوں کی صفوں میں شامل ہو کر اسلام کو شدید نقصان پہنچا رہے تھے۔ سلطان عماد الدین زنگی کی شہادت کی خبر مسلمانوں پر برق بن کر گری۔ محافظ اسلام اور مجاہد کبیر کی شہادت نے پوری ملت اسلامیہ کو سوگوار بنا دیا تھا۔ دوسری طرف عیسائی دنیا میں جشن کا سا سما تھا۔ صلیبیوں کی اکثریت شراب پی کر رقص کر رہی تھی۔ تمام گرجوں میں خصوصی عبادتوں کے بعد کہا جا رہا تھا، خداوند نے 2 سال کے اندر ہی مسلمانوں سے اڈیسا کی شکست کا انتقام لے لیا۔ شاہ یروشلم نے اپنے درباریوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، یہ مقدس باپ اور بیٹے کا قہر ہے جو مسلمانوں پر نازل ہوا ہے۔ اب وہ زندگی بھر صلیبی ریاستوں پر بری نظر ڈالنے کی ہمت نہیں کریں گے۔ سلطان عماد الدین زنگی بڑا وجیح اور پرشکو انسان تھا۔ بڑے سے بڑا بہادر بھی اس سے آنکھ ملا کر بات نہیں کر سکتا تھا۔ وہ عابد و زاہد بھی تھا اور منصف و عادل بھی، رحم دل بھی تھا اور فیاض و سخی بھی۔ وہ سربلندی اسلام کے لیے زندہ رہا اور اسی مقصد کی تکمیل کے لیے اپنی جان بھی نذر کر دی۔ سلطان عماد الدین زنگی کا مشہور قول ہے، میں ریشم کے نرم بستر سے گھوڑے کی پشت کو، دلکش راگ سے جنگ کے شور کو اور زہرہ جبینوں کے میٹھے سروں سے ہتھیاروں کی جھنکار کو زیادہ پسند کرتا ہوں۔ جب سلطان عماد الدین زنگی کی شہادت کی خبر موصل پہنچی تو پورے شہر پر کسی ماتم کدے کا گمان ہونے لگا۔ لوگ روتے ہوئے اپنے گھروں سے شاہراہوں پر نکل آئے۔ وہ سلطان کی دریا دلی اور رعایا پروری کا ذکر کر کے زاروں قطار رو رہے تھے۔ آج وہ شخص اس دنیا سے رخصت ہو گیا جو ہماری عزت و آبرو اور جان و مال کا محافظ تھا، اور راتوں کو اس لیے جاگتا تھا کہ ہم لوگ اپنے گھروں میں سکون کی نیند سو سکیں۔ اللہ اس کی قبر کو نور سے بھر دے کہ وہ ہمارے حق میں بڑا ہی مہربان تھا۔ موصل میں ایک اور گھر بھی تھا جس کے دور و دیوار پر ماتمی فضا چھائی ہوئی تھی۔ یہاں نجم الدین ایوب کی بیوی زبیدہ اور اس کے 4 بیٹے توران شاہ، شمس الدولہ، یوسف اور ملک عادل رہتے تھے۔ سلطان عماد الدین زنگی کی شہادت نے زبیدہ کو اس قدر اضطراب میں مبتلا کر دیا تھا کہ وہ اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکی تھی۔ ماں کو روتے ہوئے دیکھ کر صلاح الدین بھی بے قرار ہو گیا۔ ام محترم، آپ کیوں روتی ہیں؟ یوسف نے ماں سے درد مندانہ لہجے میں سوال کیا۔ اس وقت اس کی عمر 9 سال تھی۔ ہمارے محسن سلطان عماد الدین زنگی شہید کر دیے گئے، زبیدہ نے انتہائی رقت آمیز لہجے میں کہا۔ یہ المناک خبر سن کر یوسف بھی اداس ہو گیا اور اسے وہ مناظر یاد آنے لگے جب سلطان شہید اس کے ساتھ نہایت شفقت و محبت سے پیش آتا تھا۔ ایک بار عماد الدین زنگی نے موصل میں ایک خصوصی مجلس قرات آراستہ کی تھی اور اس میں کم سن بچوں کو تلاوت قرآن کریم کی دعوت دی تھی۔ شرکاء میں 7 سالہ یوسف بھی شامل تھا۔ عام طور پر علماء کے بچوں نے اس مجلس قرات میں شرکت کی تھی۔ صرف یوسف ایک سپہ سالار کا بیٹا تھا۔ پھر جب یہ قرات کا مقابلہ شروع ہوا تو کئی بچوں نے نہایت خوش الہانی کے ساتھ آیات مقدسہ کی تلاوت کی، مگر جب یوسف کی باری آئی تو اس نے سلطان عماد الدین زنگی کے تمام شرکائے مجلس کو رلا دیا۔ اس محفل قرات میں موصل کے بڑے بڑے علماء بھی موجود تھے۔ یوسف کی آواز میں بے پناہ سوز تھا اور اسی وجہ سے وہی پہلے انعام کا مستحق قرار پایا۔ سلطان عماد الدین زنگی نے بڑے والہانہ انداز میں یوسف کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، لڑکے میرے قریب آؤ۔ یوسف اپنی جگہ سے اٹھا اور سلطان عماد الدین زنگی کی مسند کے قریب پہنچا۔ سلطان نے بڑی محبت سے یوسف کی پیشانی کو بوسہ دیا اور پھر اس کے باپ نجم الدین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تمہارے بیٹے کی آواز میں بڑا سوز ہے، مجھے یقین ہے کہ اس کے سینے میں بھی اسلام کا درد ہوگا۔ نجم الدین ایوب اور اسد الدین شیرکو کے سر فخر سے بلند ہو گئے۔ پھر سلطان عماد الدین زنگی نے یوسف کو اشرفیوں کی ایک تھیلی انعام کے طور پر دی، پھر پلٹ کر اپنے خادم خاص سے کہا جو مسند کے نزدیک سلطان کے پیچھے کھڑا تھا، میری تلوار لے کر آؤ۔ خادم خاص تیزی کے ساتھ محفل سے نکلا اور پھر کچھ دیر بعد ہی سلطان عماد الدین زنگی کی تلوار لے کر حاضر ہوا۔ یوسف اشرفیوں کی تھیلی لیے خاموش کھڑا تھا۔ دوسرے شرکائے مجلس بھی حیرت و سکوت کے عالم میں تھے کہ آخر سلطان نے اپنی تلوار کیوں طلب کی ہے۔ پھر حاضرین مجلس کی یہ سکوت آمیز حیرت اس وقت دور ہوئی جب سلطان عماد الدین زنگی نے اپنی شمشیر یوسف کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، یہ تمہارا خصوصی انعام ہے، ایک قاری کو مجاہد بھی ہونا چاہیے۔ اس واقعے کو یاد کر کے یوسف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اس نے رقت آمیز لہجے میں اپنی والدہ سے سوال کیا، سلطان کس جنگ میں شہید ہوئے؟ سلطان کو اللہ نے میدان جنگ میں شکست کا منہ نہیں دکھایا۔ زبیدہ کی آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے۔ ایک نمک حرام اور بے ضمیر غلام نے سوتے میں حملہ کر دیا اور سلطان جاں بحق ہو گئے۔ ایک غلام اپنے آقا کی جان کیسے لے سکتا ہے؟ یہ بات معصوم یوسف کی سمجھ سے بالاتر تھی۔ وہ غلام منافق تھا۔
زبیدہ نے انتہائی نفرت آمیز لہجے میں کہا، منافق کون ہوتا ہے؟ یوسف نے حیرت و استعجاب کے ساتھ پوچھا۔ وہ لوگ جو مسلمانوں کے نام رکھ لیتے ہیں مگر اندر سے اللہ کو نہیں مانتے، زبیدہ نے معصوم یوسف کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ سلطان کا غلام بھی ایک ایسا ہی غلام تھا، میں بڑا ہو کر سلطان کے قاتل سے بدلہ لوں گا۔ یک جوش غضب سے یوسف کا سرخ چہرہ انگارے کی طرح دہکنے لگا۔ میرے بچے، جب تم جوان ہوگے وہ مردود پتہ نہیں کہاں ہوگا، مر بھی چکا ہوگا، زبیدہ نے انتہائی شکستہ لہجے میں کہا۔ یوسف کچھ دیر خاموشی سے کھڑا سوچتا رہا، پھر وہ تیزی کے ساتھ ماں کے کمرے سے نکل گیا۔ زبیدہ بیٹے کی یہ اضطراری حالت دیکھ کر گھبرا گئی اور پھر خود بھی اٹھ کر یوسف کے پیچھے پیچھے چلی گئی۔ اتنے میں یوسف ایک تلوار لے کر پلٹا۔ زبیدہ بیٹے کا یہ رنگ دیکھ کر پریشان نظر آنے لگی۔ یوسف نے شمشیر آبدار کو بے نیام کرتے ہوئے کہا، ام محترم، یہ وہ تلوار ہے جو سلطان نے مجھے انعام میں دی تھی۔ زبیدہ اس تلوار کو پہچانتی تھی مگر وہ یوسف کی بات کا مفہوم سمجھنے سے قاصر تھی۔ میں اس تلوار سے ان لوگوں کو قتل کروں گا جو اسلام کے دشمن ہیں۔ نرم و نازک جسم والا یوسف اس وقت ایک چٹان کی طرح نظر آ رہا تھا۔ یہ میرا اللہ سے وعدہ ہے کہ میں منافقوں کو نہیں چھوڑوں گا۔ پھر جب سلطان عماد الدین جنگی کی تدفین کے بعد نجم الدین ایوب اور اسد الدین شیر کو موصل میں واپس آئے تو ایک بار پھر گھر کی فضا سوگوار ہو گئی۔ نجم الدین ایوب رو رو کر اپنے آقا کے احسانات شمار کرا رہا تھا۔ پھر اس نے ایک آہ سرد کھینچ کر کہا، مجھے زندگی بھر اس کا افسوس رہے گا کہ میں آخری وقت میں اپنے آقا کے لیے کچھ نہ کر سکا۔ میرا خیمہ سلطان کے خیمے سے بہت دور تھا۔ اسد الدین شیرکو کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے۔ میں نے بھی سلطان کو بارہا سمجھایا تھا کہ وہ اس وقت حالت جنگ میں ہے، اس لیے انہیں کسی ایک فرد پر بھروسہ کرنے کی بجائے مکمل حفاظتی دستہ قائم کرنا چاہیے۔ اسد الدین شیرکو نے اداس لہجے میں کہا، کاش سلطان نے میرا مشورہ قبول کر لیا ہوتا تو یہ المناک واقعہ رونما نہ ہوتا اور ملت اسلامیہ ایک عظیم مجاہد سے محروم نہ ہوتی۔ بہت دیر تک اسی قسم کی گفتگو ہوتی رہی۔ زبیدہ بھی اپنے محسن کے غم میں پورے خلوص و دیانت کے ساتھ شریک تھی اور اس کی آنکھیں بھی اشک برسا رہی تھی۔ یوسف بھی اس واقعے سے بہت زیادہ متاثر تھا اور اس کے معصوم ذہن میں یہ بات اچھی طرح نقش ہو گئی تھی کہ دنیا میں اسلام کے بے شمار دشمن موجود ہیں۔ چند روز تک موصل اور شام کی فضا بہت سوگوار رہی۔ بغداد میں عباسی خلیفہ نے بھی سلطان عماد الدین جنگی کا سوگ منایا۔ تمام مسجدوں اور مدرسوں میں سلطان شہید کے لیے اجتماعی دعائیں کی گئیں۔ غریب اور محتاج لوگوں میں صدقات اور کپڑے تقسیم کیے گئے۔ سلطان عماد الدین کے 4 بیٹے تھے، سیف الدین غازی، نور الدین محمود، قطب الدین مودود اور نصر الدین۔ زنگی خاندان کے دشمن اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ حصول اقتدار کے لیے چاروں بھائیوں میں تلواریں کھنچ جائیں، پھر خون کے دریا بہیں گے اور اس طرح ہمیشہ کے لیے عماد الدین جنگی کے وارثوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اس تماشے کے منتظرین میں جوسلین ثانی اور ہزاروں عیسائی بھی شامل تھے جنہوں نے اڈیسا کے مارکے میں سلطان عماد الدین جنگی کے ہاتھوں شکست کھائی تھی، مگر بدخواہوں کی شدید خواہش کے باوجود یہ خون رنگ تماشا نہ ہو سکا اور اللہ نے اس سنگین گھڑی کو سلامتی کے ساتھ ٹال دیا۔ اقتدار کی منتقلی کا مسئلہ بحسن خوبی حل ہو گیا۔ زنگی کے سب سے بڑے بیٹے سیف الدین غازی کے حصے میں موصل کا علاقہ آیا اور دوسرے بیٹے نور الدین محمود زنگی رحمت اللہ علیہ نے شام میں اقتدار سنبھال لیا۔ عیسائی دنیا جس نے سلطان عماد الدین جنگی کی شہادت پر رقص و شراب کے ساتھ جشن منایا تھا، سلطنت کی اس تقسیم پر بہت زیادہ خوش نظر آ رہی تھی۔ صلیبیوں کے خیال میں زنگی کی فوجی طاقت 2 حصوں میں بٹ گئی تھی جو عیسائیوں کے لیے انتہائی نیک شگون تھا۔ اس صورتحال سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آرمینیا کے عیسائی باشندوں نے ایک نئی چال چلی۔ ان لوگوں نے اپنے ایک معتمد شخص کو بڑی رازداری کے ساتھ انطاکیہ بھیجا۔ ایڈیسا کی طرح یہ بھی ایک مضبوط عیسائی ریاست تھی۔ ایڈیسا کا حکمران جوسلین ثانی فرار ہو کر انطاکیہ چلا گیا تھا۔ جوسلین ثانی نے آرمینیا کے معزز باشندوں کی طرف سے بھیجا ہوا خط پورے انہماک کے ساتھ پڑھا جس میں واضح طور پر لکھا گیا تھا، عظیم جوسلین کو معلوم ہونا چاہیے کہ خونخوار عماد الدین جنگی کی سلطنت 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے۔ زنگی کے دونوں بیٹے اپنے باپ کی طرح جنگجو اور مرد میدان نہیں ہیں۔ مزید یہ کہ ابھی دونوں بھائی اپنے اپنے انداز میں حکومت کے انتظامات مضبوط کرنے میں مصروف ہیں۔ مقدس باپ اور بیٹے نے صلیب کی سربلندی کے لیے ہمیں ایک اور سنہری موقع فراہم کیا ہے۔ اس سے پہلے کہ زنگی سلطنت میں استحکام پیدا ہو، آپ بلا تاخیر مسلمانوں سے ایڈیسا کی شکست کا انتقام لے کر اہل صلیب کے دلوں کو قرار اور عیسائیت کو سرخرو ہونے کا موقع فراہم کریں۔
آرمینیا کے معززین کا خط پڑھ کر جوسلین ثانی کے ہونٹوں پر ایک فتنہ گر اور عیار مسکراہٹ ابھر آئی۔ پھر اس نے وہ خط انطاکیہ کے حاکم ڈیمورا کی طرف بڑھا دیا، جو اپنے مذہبی تعصب میں شاہ یروشلم گاڈفرے اور جوسلین ثانی سے کسی طرح بھی کم نہیں تھا۔ ڈیمورا نے آرمینیا کے باشندوں کی طرف سے بھیجے جانے والے دعوت نامے کے ایک ایک حرف کو بہت غور سے پڑھا اور ایڈیسا کے شکست خوردہ حکمران کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا، عظیم جوسلین کے کیا ارادے ہیں؟ جوسلین ثانی نے اس موقع کو غنیمت جانا اور ڈیمورا کے مذہبی جذبات کو بھڑکاتے ہوئے انتہائی جذباتی لہجے میں بولا، اس کے سوا میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں کہ میں صلیب کے نام پر قتل ہو جاؤں یا پھر اپنے عظیم پیغمبر کی طرح صلیب پر چڑھا دیا جاؤں۔ یہ کہتے کہتے جوسلین ثانی بہت زیادہ غم زدہ نظر آنے لگا تھا اور اس کی آنکھوں سے بھی ہلکی ہلکی نمی جھلکنے لگی تھی۔ انطاکیہ کا حاکم ڈیمورا جوسلین کی باتوں سے بہت زیادہ متاثر ہوا۔ میں اس سلسلے میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ شکست خوردہ جوسلین کے دل میں حکمرانی کا جذبہ بڑی شدت کے ساتھ دوبارہ کروٹیں لینے لگا تھا۔ ڈیمورا کو جذباتی پا کر اس نے بڑی عیاری کے ساتھ ایک اور چال چلی، کچھ سپاہی تو میرے ساتھ ہیں مگر ان کی تعداد ایک بڑی جنگ کے لیے کافی نہیں۔ اگر حاکم انطاکیہ اپنی کچھ فوج عنایت کر دیں تو میں دوبارہ اڈیسا کے قلعے پر صلیبی پرچم لہرا سکتا ہوں۔ کچھ مذہبی جذبات کا اشتعال اور کچھ جوسلین ثانی کی سحر انگیز تقریر کا اثر، ڈیمورا فوراً راضی ہو گیا اور پھر بڑی رازداری کے ساتھ ایڈیسا پر حملے کی منصوبہ سازی ہونے لگی۔ سلطان عماد الدین زنگی کی سلطنت دو بھائیوں میں تقسیم ہونے کے بعد نجم الدین ایوب اپنے بیوی بچوں کو لے کر موصل سے شام چلا گیا، جو سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کے حصے میں آیا تھا۔ نجم الدین ایوب کو سلطان عماد الدین زنگی مرحوم کے دونوں بیٹوں سیف الدین غازی اور نور الدین محمود سے محبت تھی، مگر وہ سلطان نور الدین محمود زنگی سے خاص عقیدت رکھتا تھا اور اس کی ایک ہی وجہ تھی کہ سلطان نور الدین زنگی اپنے بڑے بھائی کے مقابلے میں زیادہ پاک باز نوجوان تھا۔ سلطان نور الدین زنگی نے بھی نجم الدین ایوب کی شاندار پذیرائی کی اور اسے اپنی افواج کا سالار بنا دیا۔ اس کے ساتھ ہی سلطان نے اس وقت کے مشہور عالم ابن ارسون کو قاضی کے عہدے پر فائز کر دیا اور انہیں یہ ذمہ داری بھی سونپ دی کہ شام کے بڑے بڑے شہروں میں درس گاہیں قائم کریں تاکہ مسلمانوں میں تعلیم عام ہو۔ ابن ارسون کے قاضی ہونے کا سب سے بڑا فائدہ یوسف یعنی صلاح الدین کو پہنچا۔ اس وقت یوسف کی عمر 10 سال تھی، اگرچہ اپنے والد نجم الدین کے اصرار پر اس نے گھڑ سواری، تیر اندازی اور شمشیر زنی کی تربیت حاصل کرنی شروع کر دی تھی، لیکن حقیقتاً اس کا دل کتابوں کی طرف مائل تھا۔ وہ اپنا بیشتر وقت قاضی ابن ارسون کی خدمت میں گزارتا تھا اور ان کی تقریریں بہت غور سے سنتا تھا۔ ابھی سلطان نور الدین زنگی اپنی سلطنت کے استحکام میں مصروف تھا کہ شعبہ جاسوسی کے نگران ارکم نے سلطان کو ایک پریشان کن اطلاع دیتے ہوئے کہا، ایڈیسا کی آزادی خطرے میں ہے، بھگوڑا جوسلین ثانی دوبارہ حملے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ سلطان نور الدین زنگی نے بڑی حیرت سے یہ خبر سنی۔ ہماری اطلاع کے مطابق بابا مرحوم مغفور نے جوسلین کی کمر ہمیشہ کے لیے توڑ دی تھی، پھر وہ اپاہج انسان ایڈیسا پر یلغار کس طرح کر سکتا ہے؟ صلیبیوں نے اسے نئی بیساکھیاں دی ہیں، ارکم نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ انطاکیہ کا حاکم ڈیمورا اس کی پشت پر ہے، مزید یہ کہ آرمینیا کے عیسائی باشندوں نے بھی جوسلین کو مالی مدد دینے کا وعدہ کیا ہے۔ سلطان نور الدین زنگی نے فوراً اپنے سالار نجم الدین ایوب اور اس کے چھوٹے بھائی اسد الدین شیرکو کو خلوت میں طلب کر لیا۔ پھر دونوں بھائیوں نے سلطان کو ایک ہی مشورہ دیا کہ بلا تاخیر ایڈیسا کی طرف پیش قدمی کی جائے تاکہ سلطان مرحوم کی اس تاریخ ساز فتح کو برقرار رکھا جائے۔ سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ اپنا لشکر لے کر قہرناک آندھی کی رفتار سے ایڈیسا کی طرف بڑھے، مگر اس سے پہلے نومبر 1146 عیسوی میں جوسلین ثانی نے ایڈیسا پر آدھی رات کے وقت شب خون مارا اور گہری نیند میں ڈوبے ہوئے ترکمان پہرے داروں کو قتل کر کے شہر پر قبضہ کر لیا۔ اس کے بعد عیسائی حکمران اور اس کے فوجیوں نے اپنے جسموں سے انسانیت کی قبائیں اتار کر وحشی درندوں کی کھالیں پہن لی، پھر وہ اپنے خونخوار دانتوں اور نوکیلے پنجوں کے ساتھ ایڈیسا کے مسلمانوں پر جھپٹ پڑے۔ صلیبیوں کے جنون کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے مسلمان بوڑھوں اور بچوں کو بھی اپنے گھوڑوں کی ٹاپوں سے روند ڈالا۔ پردہ دار اور معصوم دوشیزاؤں کی بے آبروئی کی گئی، پھر انہیں قتل کر کے ان کی لاشیں عام راستوں پر پھینک دی گئی۔ جوسلین ثانی گھوڑے کی پشت پر سوار شہر کے گرد و نواح میں ایک درندے کی طرح دھاڑتا پھر رہا تھا۔ وہ بار بار اپنی شمشیر کو ہوا میں لہراتا اور فاتح ایڈیسا سلطان عماد الدین زنگی مرحوم کی روح کو مخاطب کر کے کہتا، تو اپنے ہم مذہبوں کا حشر دیکھ رہا ہے؟ پھر خود ہی جواب دیتا، مگر تو کیسے دیکھ سکتا ہے کہ تیری تو ہڈیاں بھی قبر میں گل سڑ کر خاک ہو چکی ہوں گی۔
मुसलमानों के उस कत्लेआम से फारिग होकर जोसलिन सानी एडिसा के किले की तरफ बढ़ा। किले के महसूर मुसलमानों ने बड़ी शुजाअत के साथ जोसलिन की फौज का मुकाबला किया। फिर जब मुसलमानों के दिलों में ये खदशात उभरने लगे कि वो पसपा हो जाएंगे और सलीबी लश्कर उन पर गालिब आ जाएगा, तो ऐन उसी वक्त आयद गैबी की तरह सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह अपनी ताजादम फौज के साथ एडिसा आ पहुंचे। ये एक आफत नागहानी थी जिसे देखकर जोसलिन सानी बदहवास हो गया। उसकी पुश्त पर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का लश्कर था और मुकाबिल किला एडिसा के मुहाफिज सिपाही, गोया सलीबी लश्कर चक्की के दो पाटों के दरमियान था। फिर थोड़ी ही देर में जंग का नक्शा बदल गया। मुजाहिदीन इस्लाम के नेज़े सलीबी सिपाहियों की हड्डियां तोड़कर सीनों के पार होने लगे और उनके सर पकी हुई फसल की तरह कटकर जमीन पर गिरने लगे। जोसलिन सानी बड़ी मुश्किल से जान बचाकर भागा। उसके साथ बचे कुचे ईसाई सिपाही थे जिनकी तादाद बहुत मुख्तसर थी। जोसलिन के फरार का मंजर देखकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने निहायत गजबनाक लहजे में अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, इस दरिंदे का वहां तक ताकुब करो कि अल्लाह की वसीओ अरीज जमीन तंग हो जाए और इसके लिए कोई जाए अमा बाकी ना रहे। अगर वो तुम्हारी शमशीरों की जद में आ जाए तो उसे कत्ल मत करना। मेरी आंखें उसे गिरफ्तारी की हालत में देखकर ज्यादा रोशन होंगी और मेरे बेकरार दिल को ज्यादा इत्मीनान हासिल होगा। अपने सुल्तान का हुक्म सुनकर मुजाहिदीन इस्लाम उकाबों की तरह अपने शिकार पर झपटे और दरियाए फुरात तक सलीबी लश्कर का ताकुब किया। अंजाम कार एक मामूली मुजाहिमत के बाद ईसाई सिपाहियों ने हथियार डाल दिए और जोसलिन सानी जिंदा गिरफ्तार हुआ। वो अर्ज़े शाम के बाशिंदों के लिए बड़ा ही अजीब दिन था जब वो शहर की आम शाहराहों पर खड़े शदीद इस्तराब के आलम में एक इबरतनाक मंजर देख रहे थे। मुसलमान सिपाही एडिसा के साबिक हुक्मरान जोसलिन सानी को खींचते हुए दरबार शाम की तरफ लिए जा रहे थे। जोसलिन के पैरों में जंजीरें थी और जिल्लत के एहसास से उसकी गर्दन झुकी हुई थी। अहले शाम के गैज़ो गज़ब का यह आलम था कि अगर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का हुक्म दरमियान में हायल ना होता तो वो उसे सरेआम संसार कर देते। फिर भी उनके होंठों पर शदीद हरफे मलामत थे। कोई कह रहा था, ये है वो सुरमा जिसने बूढ़ों और बच्चों को तहे तैग किया और कलमा गो दोशीज़ाओं की आबरू रेजी की। किसी ने अपनी नफरत का इजहार यूं किया, तुझ पर अल्लाह की लानत हो। किसी ने मुसलमान सिपाहियों को मुखातिब करके कहा, हमारी तरफ से सुल्तान की खिदमत में अर्ज कर देना कि इसे एक वार में कत्ल ना करें, तड़पा तड़पा कर मारें, इसके जिस्म का एक एक हिस्सा अलग करें। दुनिया में अजियत देने के जिस कदर तरीके हैं वो सब इस पर आजमाएं। एक तो सूरज की गर्मी, दूसरे जिल्लत और रुसवाई का ये तमाशा। जोसलिन सानी पसीने में नहाया हुआ था और उसका सर बदस्तूर झुका हुआ था। दूसरी तरफ दरबार शाम का अजीब रंग था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने वजीरों, मुशीरों और सालारों के साथ तख्त पर जलवा अफरोज थे। सुल्तान के बराबर काजी शहर इब्ने अरसून की कुर्सी थी। तमाम दरबारियों की मुस्तरिब निगाहें दरवाजे पर मरकूज थी। सबको एक शख्स का इंतजार था और वो जोसलिन सानी के सिवा कोई दूसरा नहीं था। आखिर कशमकश इंतजार खत्म हुई और दरबार शाम बेड़ियों के हल्के हल्के शोर से गूंज उठा। ये शोर उन बेड़ियों का था जो मफ्तू ईसाई हुक्मरान जोसलिन सानी के पैरों में पड़ी हुई थी। तमाम दरबारी उसी जाबिर सफाक इंसान का इंतजार कर रहे थे। जोसलिन सानी को पाबा जंजीर देखकर अहले दरबार के चेहरे नाकाबिले बयान मुसर्रत के एहसास से चमक उठे। खुद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की खुशी का यह आलम था कि वो जोशे इस्तराब में खड़े हो गए और सरे दरबार अल्लाहु अकबर का नारा बुलंद किया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की तकलीद में दूसरे दरबारी भी खड़े हो गए। वो भी दबी दबी आवाज में अपने अल्लाह की किबरियाई बयान कर रहे थे। मुजाहिदीन इस्लाम को यह अजीमुल शान फतह मुबारक हो, ये कहकर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी दोबारा तख्त पर बैठ गए। मुसलमान सिपाही जंजीरों में जकड़े हुए जोसलिन को लेकर आगे बढ़े और तख्ते सुल्तानी के करीब पहुंचकर रुक गए। अब जोसलिन सानी और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के दरमियान सिर्फ 2 गज का फासला हायल था। यकयक सुल्तान ने इंतहाई कहरनाक लहजे में जोसलिन को मुखातिब करते हुए कहा, मेरे मरहूम मगफूर वालिद तो तेरे सवाल का जवाब नहीं दे सकते, मगर उनका फर्जंद नूरुद्दीन महमूद तेरी हर बात का जवाब दे सकता है। यह जोसलिन सानी की उस जिल्लत आमेज हरकत की तरफ इशारा था जब ईसाई हुक्मरान ने एडिसा के मजबूर मासूम शहरियों को कत्ल करते हुए सुल्तान इमादुद्दीन जंगी मरहूम को तहकीर आमेज लहजे में आवाज देकर कहा था कि वो कब्र से निकलकर अपनी कौम का हशर देखे। जोसलिन सानी के पास सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के उस सवाल का कोई जवाब नहीं था। वो सर झुकाए खामोश खड़ा रहा। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की पुरजलाल आवाज दोबारा गूंजी, अब तू मुझसे किस सलूक की तवक्को रखता है? जोसलिन सानी ने बड़ी अय्यारी के साथ अपना सर उठाया और इंतहाई आजिजाना लहजे में बोला,
ये मुसलमानों की रिवायत रही है कि वो अपने दुश्मन को भी माफ कर देते हैं। मुझे यकीन है कि सुल्तान आली मकाम भी अपने हम मजहबों की रिवायत को बरकरार रखेंगे। जोसेलिन सानी का तर्जे गुफ्तगू देखकर तमाम अहले दरबार हैरत ज़दा रह गए। वो फरेबकार शख्स बड़ी अय्यारी के साथ सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के इर्द गिर्द रियाकाराना अल्फाज का जाल फैला रहा था। और ईसाइयों की रिवायत के बारे में तेरा क्या ख्याल है? सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने जोसेलिन की दरख्वास्त का जवाब देने की बजाय उल्टा उसी से एक अजीब सवाल कर डाला। मैं जानता हूं कि ईसाइयों से कुछ गलतियां सरजद हुई हैं, जोसेलिन सानी ने एक इंतहाई होशियार शातिर की तरह नई चाल चलते हुए कहा, मगर मैं अपनी कौम के अमाल का जिम्मेदार नहीं हूं। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी बड़े सब्र व तहम्मुल के इंसान थे, मगर जोसेलिन सानी की बात सुनकर शोले की तरह भड़क उठे। तेरा अपना अमाल नामा उन लोगों से कम स्याह नहीं है। सुल्तान आली मकाम, मैं अपने उसी स्याह अमाल नामे का जिक्र करने वाला था कि आपने दरमियान से मेरी बात काट दी। जोसेलिन सानी के फितनागर जहन ने एक और करवट ली। मैं खुदावंदे खुदा को दरमियान में लाकर अपने तमाम साबिका गुनाहों से ताइब होता हूँ और यकीन दिलाता हूँ कि आइंदा एक गोशा नशी राहिब की तरह जिंदगी बसर करूंगा और किसी सलीबी जंग में हिस्सा नहीं लूंगा। मुझे माफ कर दिया जाए सुल्तान ज़ीशान कि अफ़्व दरगुजर इस्लाम की भी शान है और आपकी भी। तमाम अहले दरबार जोसेलिन की मक्कारियों पर हैरान हो रहे थे। इससे पहले कि सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी जोसेलिन की किसी बात का जवाब देते, काजी शहर इब्ने अरसून अपनी नशिस्त पर खड़े हो गए और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को मुखातिब करके बोले, सुल्तान मोहतरम, मैं इस कतई कलामी और मुदाखलत के लिए माजरत खा हूँ। काजी इब्ने अरसून का लहजा बहुत नर्मो शीरी था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने हैरत से काजी शहर की तरफ देखा, फिर मुअद्दब लहजे में कहने लगे, फरमाइए काजी साहब, आप क्या कहना चाहते हैं? सुल्तान नूरुद्दीन जंगी इब्ने अरसून के इल्म व फजल की वजह से उनका बेहद एहतराम करते थे। यकायक इब्ने अरसून के चेहरे का रंग मुतगय्यर हो गया। बड़ी से बड़ी तकलीफ और बीमारी में पुरसकून रहने वाला काजी उस वक्त हालत जलाल में था और शिद्दत जज्बात से इब्ने अरसून का चेहरा सुर्ख हो रहा था। मिल्लत इस्लामिया के इस दुश्मन ने बड़ी मक्कारी और बेहयाई के साथ एतराफ किया है कि माज़ी करीब में ईसाइयों ने मुसलमानों के साथ कुछ ज्यादतियां की हैं। काजी इब्ने अरसून ने जोसेलिन सानी की तरफ इशारा करते हुए कहा, इससे बड़ा जुल्म और क्या होगा कि वहशत व दरिंदगी को ज्यादती कहा जाए। ये कहकर काजी इब्ने अरसून चंद लम्हों के लिए खामोश हो गए। पूरे दरबार पर गहरा सकूत तारी था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी शदीद हैरत के आलम में काजी इब्ने अरसून की तरफ देख रहे थे। यकायक इब्ने अरसून ने अपने खड़े होने का जाविया तब्दील किया और सुल्तान नूरुद्दीन जंगी से मुखातिब हुए। यह आज से 47 साल पहले का वाकया है कि जब सुल्तान मौसूफ पैदा भी नहीं हुए थे और खुद ये गुनहगार काजी इब्ने अरसून जो अहले दरबार के सामने खड़ा है उस वक्त मुश्किल से 4-5 साल का होगा। अहले दरबार की हैरत में मजीद इजाफा हो गया था। वो पलकें झपकाए बगैर काजी इब्ने अरसून के नूरानी चेहरे की तरफ देख रहे थे जो किसी खास राज का इंकशाफ करने वाले थे।